السلام علیکم حافظ جی, میرا ایک مسئلہ ہے کہ جیسا کسی بچے کا حقیقہ نہیں ہوا ہے, آج اس کی عمر قریباً 20 سال ہو گئی ہے اور وہ قربانی کرنا چاہتا ہے, کیا وہ قربانی کر سکتا ہے کہ حقیقہ کرنا ضروری ہے؟ یہ میرا سوال ہے. میں صورت سچن سے بول رہے ہیں, چھوڑا سیکٹر 1, پلاٹ نمبر 166. یہ ہمارے بھائی ہیں, سورت سے سوال کر رہے ہیں. ان کا سوال یہ ہے کہ کوئی ایسا شخص جس کا عقیقہ نہیں ہوا اور وہ کافی بڑا ہو گیا ہے, 20 سال کا ہو گیا, تو اب وہ اگر قربانی کرنا چاہے تو کیا اس کی طرف سے عقیقہ ہونا ضروری ہے یا اس کے بغیر وہ قربانی نہیں کر سکتا؟ تو دیکھیے, یہ معلوم نہیں کہاں سے یہ بات لوگوں میں عام ہو گئی ہے اور بار بار یہ سوال آتا ہے کہ جس بندے کا عقیقہ نہیں ہوا, جس شخص کا عقیقہ نہیں ہوا, وہ قربانی کر ہی نہیں سکتا, وہ پہلے اپنا عقیقہ کرے پھر قربانی کرے. جبکہ یہ بات قرآن و حدیث میں کہیں پر موجود نہیں ہے, بلکہ میں اپنے ناقص معلومات اور مطالعے کی بنیاد پر یہاں تک کہہ سکتا ہوں کہ شاید اس سلسلے میں کوئی روایت بھی موجود نہیں ہے. یعنی ایسی کوئی حدیث, ایسی کوئی روایت, خواہ وہ ضعیفی کیوں نہ ہو, نہیں پائی جاتی ہے جس میں یہ لکھا ہو کہ اگر کسی کا عقیقہ نہیں ہوا ہے تو وہ قربانی نہیں کر سکتا ہے. ایسی کوئی بات کم سے کم میری معلومات میں نہیں ہے. اگر کسی کی معلومات میں ہے تو ہم تک پہنچائیں تاکہ ہم بھی اس پر غور کریں. بہرحال اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس چیز کی شرط کسی بھی عالم نے نہیں لگائی ہے کہ آپ تبھی قربانی کر سکتے ہیں جب آپ کا عقیقہ ہو گیا ہو. اس لیے جس کا عقیقہ ہوا ہے وہ بھی قربانی کر سکتا ہے, جس کا عقیقہ نہیں ہوا ہے وہ بھی قربانی کر سکتا ہے. قربانی کا عقیقے سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. اور اس بات پر بھی آپ غور کریں کہ عقیقہ کرنا یہ اس بچے کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ ذمہ داری تو والدین کی ہوتی ہے. جن کا بچہ ہوتا ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ عقیقہ کریں, نہ یہ کہ اس بچے کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب اگر کسی بچے کا عقیقہ نہیں ہوا, وہ بڑا ہو گیا, 20 سال کا ہو گیا, کتنا بھی بڑا ہو گیا, تو اب یہ اس کے اندر کوئی عیب کی بات نہیں ہے, اس نے کوئی کوتاہی کوئی کمی نہیں کی, اس لیے اس کے بارے میں کہہ دینا کہ تمہاری قربانی نہیں ہوگی بڑی ہی عجیب و غریب بات ہے. معلوم نہیں یہ بات لوگوں میں کہاں سے پھیل گئی ہے. بہرحال قرآن اور حدیث کی روشنی میں قربانی کی جو شرطیں ہیں ان شرطوں میں کہیں یہ بات نہیں آئی ہے کہ پہلے آدمی کا عقیقہ ہو جانا چاہیے, اس کے بعد ہی وہ قربانی کر سکتا ہے. چونکہ ایسی بات ثابت نہیں ہے, کہیں موجود نہیں ہے, اس لیے کوئی بھی شخص چاہے اس کا عقیقہ ہوا ہو یا نہ ہوا, وہ قربانی کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.